الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الرسل وخاتم الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہ وبارک وسلم وسلم علیہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خيركم من تعلم القرآن أو كما كان عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا. اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. بجھے چہروں سے زنگ اترا, ستے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. قرآن تیری عظمت کا دیوان نظر آیا. آقا تیری صورت تیری سیرت کا عنوان نظر آیا. مازاب ہے آخر و شمس چہرہ, قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. میرے قابل احترام واجب الصدر, حاضرین مجلس, جامعہ مسجد مدنی محلہ عرفات کے رہنے والوں, حضور مسلمانوں, دوستوں, آج کا دن جمعہ کا دن کہا جاتا ہے. فرمایا اس دن کو چھوٹی عید بھی کہا جاتا ہے. باقی دنوں سے افضلیت اس دن کو دی گئی, باقی دنوں سے اعلیٰ اور عرفہ اس دن کو کہا گیا. یہ دن اپنی اہمیت کا خود مالک ہے. اس دن میں اللہ رب العزت جو ہم عام دنوں میں نیکی کرتے ہیں اس کا ہمیں دسواں حصہ نیکی کا اجر ملتا ہے, اللہ اس پہ ڈبل کر دیتے ہیں. فرمایا جو جمعے کے دن نیکی کرتا ہے اللہ پاک اس نیکی کا اجر ڈبل عطا کرتے ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں آج کے دن صبح کو اٹھ کر جو فجر کی نماز ادا کر کے قرآن پاک کو پڑھ کے
اپنی گھر کی کچھ مصروفیات میں لگ کے اور پہلی اذان ہوتی ہے سارے کام کو چھوڑ دیتا ہے، سارے کام کو چھوڑ کے اللہ کے گھر کی طرف آنے کے لیے تیاری شروع کر دیتا ہے، نہاتا ہے، غسل کرتا ہے، کپڑے پہنتا ہے، خوشبو لگاتا ہے، تیار شیار ہو کے اپنے گھر سے نکل کے گھر سے نکلنے کی دعا پڑھتا ہے۔ فرمایا آپ مسجد سے آنے سے پہلے جتنے قدم چلتے ہیں ان پہ جو آئے مٹی کی دھول اڑ کے آپ کے جسم کے کسی حصے پہ لگتی ہے، کل قیامت کا منظر ہوگا یہی مٹی آپ کو جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ دلوائے گی، آگ آپ پہ حرام کرا دے گی۔ فرمایا کہ یہ دن بڑا ہی اہمیت کا دن ہے، بڑا ہی خوبصورت دن ہے۔ اس دن میں اللہ پاک فرماتے ہیں مسجد کی طرف چلتا ہے، جتنے تو قدم چلے اتنی نیکیاں تجھے لکھتی ہیں، اتنے گناہ معاف ہوتے ہیں، اتنے درجات بلند ہوتے ہیں۔ فرمایا کہ آپ کے اوپر مٹی لگنے والے ذرات جس جسم پہ لگ چکے کل قیامت کا دن ہوگا آج اسی جگہ پہ حرام ہو جائے گی۔ میرے اور آپ کے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اللہ پاک سے معافی کے لیے بہانے ڈھونڈ کے رکھے ہوئے ہیں۔ پہلی امتوں کی طرح نہیں کہ کوئی چھوٹا سا گناہ کر جاتے، کوئی چھوٹی سی غلطی کر جاتے فوراً سزا مل جاتی، فوراً کو پکڑ لیا جاتا۔ اگر کوئی وہ بڑا گناہ کر جاتے نعوذ باللہ ان کی شکلیں بدل دی جاتی۔ لیکن میرے اور آپ کے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چن چن کے یہ گناہ ہمارے لیے معاف فرمائے، یہ نیکیاں ہمارے لیے عام کی۔ فرمایا کہ کوئی نیکی کرے اسے اجر ملے، کوئی گناہ کرے اسے چھپا دیا جائے۔ میں اپنا مقام سمجھیے گا، آج میں آپ کو اپنی امت آخری امت کا مقام سمجھنے کے لیے بیٹھا ہوں۔ میں ہم کس کی نبی کی امت ہے، کس نبی کی امت ہے؟ فرمایا کہ وہ نبی جس کو پتہ چل جائے کہ میری امت پہ یہ سختی آئے گی، یہ کل کو سزا ملے گی، وہیں پہ سختہ ہو کے بیٹھ جاتے اور اللہ سے معافی منگوا کے پھر اٹھتے تھے۔ ہمیں کیا ہو گیا، ہم تو پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، ہم تو وہ نبی کی امت ہے، وہ نبی کی امت ہے کہ کل قیامت کا دن ہوگا پچھلے نبی وہ اپنی امتوں سے پوچھیں گے، اپنی امتوں کو اللہ کے سامنے پیش کریں گے کہ ہم نے تو ان کے سامنے دعوت پہنچائی، انہوں نے قبول نہیں کی۔ اس وقت وہ امتیں مکر جائیں گی، کہیں گی کہ ہمارے نبی نے ہمارے تک دعوت نہیں پہنچائی۔ اس وقت وہ نبی کہیں گے کہ میری گواہی دینے کے لیے ایک امت ایسی بھی ہے، ایک نبی کی امت ایسی بھی ہے جو ہماری گواہی دے گی۔ وہ کون ہے سنیے گا، وہ ہم ہیں جو ہزار سال پہلے نبی جن کو دیکھا نہیں ہم ان کی بھی گواہی دیں گے۔ وہ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک بلائیں گے، کیا سچ ہے کہ تمہاری امت اس نبیوں کی گواہی دیں گے، تمہاری امت اس نبیوں کی گواہی دیں گے؟ فرمائیں گے جی الحمدللہ میری امت سچ بولتی ہے، سچ کے دامن کو پکڑتی ہے، جھوٹ نہیں بولتی، میری امت گواہی دے گی، میری امت پچھلے نبیوں کی امتوں کی گواہی دے گی کہ ان تک پیغام پہنچا ہے، ان تک پیغام تمام نبیوں نے پہنچایا ہے، اپنی اس تمام کے تمام نبیوں نے اپنی پوری ذمہ داری اپنی ایک ایک امت تک پہنچائی ہے۔ میرے عزیز دوستو ہم کس نبی کی امت ہے، ہمیں کیا مقام حاصل ہے یہ سنیے گا۔ ہمیں مقام یہ حاصل ہے کہ ہم پہلے نبیوں کی بھی گواہی دیں گے۔ اپنا مقام سمجھیے گا دوستو بزرگو، اپنا مقام سمجھیے گا کہ ہم کس نبی کی امت ہے، ہم کس نبی کی امت جس کو پتہ چل جائے کہ میری امت پہ یہ تکلیف آئے گی وہ معافی دلوا کے پھر اٹھتا تھا۔ کل قیامت کا دن ہوگا ہر نبی جان نفسی نفسی کر
ایک نعرہ لگاتا ہوگا میرے اور آپ کے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ ریز ہوں گے، اللہ کے قدموں میں جھکے ہوں گے، کہیں گے یا ربی امتی، یا ربی امتی، یا ربی امتی، ہے میری امت، ہے میری امت، ہے میری امت، فرمائیں گے میری امت کی بخشش، میری امت کی بخشش، میری امت کی بخشش، تمام نبی کہیں گے کہ نفسا نفسی، کہ ہمارا کیا بنے گا، ہمارا کیا بنے گا، ہماری بھی بخشش ہوگی، لیکن اس وقت میرے اور آپ کے پیارے آقا اس وقت بھی ہماری فکر میں لگے ہوں گے، اس وقت بھی کہہ رہے ہوں گے کہ میری امت، میری امت، یا اللہ میرے اللہ کو اتنا ترس آئے گا، اس وقت وہ پاس جائیں گے اور جا کے کہیں گے اے میرے محبوب، اے میرے لاڈلے محبوب، اٹھ اٹھ، کیا کہنا چاہتا ہے، کیا مانگنا چاہتا ہے تم اس سے، مانگ، میں تیری مراد کو پورا کروں گا۔ اس وقت کہیں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ میرے رشتہ داروں کو بخش دو، یہ نہیں کہیں گے فلاں چودھری کو بخش دو، فلاں کو بخش دو، فلاں ایم پی اے کو بخش دو، یہ نہیں کہیں گے، اس وقت کہیں گے میری امت، میری امت کو بخش دو، میری امت اس وقت جہنم میں جا رہی ہے، میری امت کو بخش دو، اس وقت کیا ماجرا ہوگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام گڑ گڑا کے اللہ سے یہی دعا کر رہے ہوں گے، اور پھر اللہ پاک کہیں گے، اللہ پاک کہیں گے کہ میں آپ کی امت کو بخشنے کے لیے تیار ہوں، میں آپ کی امت کو بخشنے کے لیے تیار ہوں۔ جس شخص کے، آپ کی امت کے، جس انسان کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اس کو میں سیدھا جنت میں داخل کروں گا، اس کو میں سیدھا جنت میں داخل کروں گا۔ تمام نبی کہیں گے اس وقت کہ یا اللہ ہم نیکوکاروں کو اپنے ساتھ جنت میں لے کے جانا چاہتے ہیں، گناہگاروں کو جہنم میں ڈال دے۔ اس وقت میرے اور آپ کے پیارے آقا کہیں گے کہ نیکوکاروں کو تو جنت میں، میری امت کے نیکوکاروں کو جنت میں بھیج دے، لیکن جو گناہگار ہوں گے وہ میرے ساتھ جنت میں جائیں گے، وہ میرے ساتھ جنت میں جائیں گے۔ لوگوں آج ہمیں کیا ہو گیا، ہم اس نبی کو بھول چکے ہیں، ہم اپنے کاروبار میں مصروف ہو چکے ہیں۔ میرے صحابہ نے بھی کاروبار کیا، نبیوں نے بھی کاروبار کیا، لیکن انہوں نے اللہ پہ بھروسہ رکھا، اللہ کو نہیں بولے۔ ہم کاروبار میں اتنا مصروف کہ اذان ہوتی ہے مسجد میں، اذان تو ہوتی ہے، کسٹمر ہماری دکان پہ کھڑا ہوتا ہے، ہم کسٹمر کو اہمیت دے رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کوئی بات نہیں، ٹھہر کے نماز پڑھ لیں گے، یہ کسٹمر نہ کہ ہم بہت لے، اس کو ہم چیز دے دیں، پتہ نہیں دوبارہ آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ سنیے گا میرے بھائیو، میرے دوستو، بزرگو، سنیے گا یہ بات کو، توجہ سے سنیے گا۔ اللہ پاک اذان، اذان کا مقصد بلاوا ہوتا ہے، بلاوا ہوتا ہے، عربی میں کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ حیا لفظ آ جائے، وہ سختی کا لفظ ہوتا ہے کہ اب لوٹ آؤ میری طرف، بس کر دو، اب بند کر دو سب کچھ، میری طرف لوٹ آؤ۔ اس وقت بھی ہمارے دل پہ ذرا بھی نہیں رونگتی کہ کیا ہو گیا، کوئی نہیں، اذان ہے، پانچ وقت کی اذان ہو رہی ہے۔ سنیے گا یہ بات یاد رکھنا، یہ سب کچھ یہاں پہ رہنے والا ہے۔ آپ کے ساتھ بہت سارے دوست ایسے ہوں گے کہ ابھی مل کے نکلے ہیں، گھر نہیں پہنچے، آپ کو پیچھے سے فون آ جاتا ہے کہ آپ کا فلاں دوست دنیا سے انتقال کر گیا۔ آپ کو کیا پتا، کیا کیا امیدیں لگا کے ہم بیٹھے ہیں کہ کل کو ہم یہ کریں گے، پرسوں کو یہ کریں گے، چوتھ کو یہ کریں گے، لیکن سنیے گا، آج کل کا نہیں پتا، نوجوان دنیا سے جا رہا ہے، باپ زندہ، دادا زندہ، لیکن پوتے کا جنازہ اٹھ رہا ہے، پوتے کا جنازہ اٹھ رہا ہے۔ سنیے گا، اس مقام کو سمجھیے گا، ہم کس نبی کی امت ہے، ہم کس نبی کی امت ہے، کس نبی کی امت ہے جس نے ہمارے لیے 45 سے 40 نمازیں معاف کروا دی، ہمیں پھر بھی احساس نہیں ہوتا کہ ہم 5 نمازیں تو پڑھ کے اس کو خوش کر دیں، 5 نمازیں پڑھ کے تو اسے خوش کر دیں، لیکن ہم 5 نمازیں بھی پڑھنے کے لیے تیار نہیں، 5 نمازیں پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ دنیا والوں، کاروبار یہی رہ جانا ہے، لیکن نماز جو ہے یہ ہمیں نجات دلوائے گی، اللہ سے ہمیں نجات دلوائے گی۔ اور فرمایا جو 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہے، اللہ پاک اسے 5 انعام دیتے ہیں۔ 5 انعام کی کون سے، سنیے گا، 5 انعام کون سے،
فرمایا صبح اٹھتے ہیں ہمیں فکر ہوتی ہے ہم نے دکان پہ جانا ہے، سارا دن ہم کاروبار میں مصروف، رات کو جب آپ آتے ہیں حساب کتاب کرتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا پیسہ کہاں گیا۔ لیکن اللہ پاک کہتے ہیں اگر آپ پانچ وقت کی نماز ادا کر دو تو آپ کے اللہ پاک رزق کا مسئلہ حل کر دیں گے، رزق کا مسئلہ حل کر دیں گے۔ فرمایا رزق کا مسئلہ حل ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک دوسرا انعام کیا دیں گے، فرمایا اللہ پاک آپ کے ہر ہاتھ میں برکت عطا کر دیں گے، تھوڑا سا کام کر تھوڑے وقت میں زیادہ کام کریں گے آپ۔ یہ کس برکت سے؟ پانچ وقت کی نماز کی برکت سے، پانچ وقت کی نماز کی برکت سے۔ سنیے گا، پرانے دور میں گاؤں میں اگر کوئی شادی بیاہ کو کوچی کمی ہوتی تھی، بزرگ کو دیگ پہ لا کے بٹھا دیا جاتا تھا۔ کیوں بٹھایا جاتا تھا؟ کہتے تھے اس کے ہاتھ میں برکت ہے، یہ پوری برادری کو جو ہے کھانا کھلا تقسیم کر دے گا۔ اللہ پاک کہتے ہیں اگر آپ پانچ وقت کی نماز ادا کر دو آپ کے ہاتھ میں برکت ادا کر دوں گا۔ اور تیسرا دنیا میں کون سا ملنے والا جس میں پیدا ہونے سے لے کے مرنے سے پہلے ہر شخص کی خواہش ہوا کرتی ہے کہ ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب ہو، ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب ہو۔ تو فرمایا جس کے آخری بول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے بھی آخری بول ہوئے، جس کے آخری بول ہوئے داخل ہمیں جنت، وہ سیدھا جنت میں جائے گا۔ صرف موت رکاوٹ ہوگی، صرف موت رکاوٹ ہوگی۔ ہر انسان کی خواہش ہے کہ نہیں ہے؟ بتائیے گا، ہر انسان کی خواہش ہے کہ نہیں ہے کہ ہمیں ہم آخری مرتے وقت کلمہ نصیب ہو؟ تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ان انعاموں کو اللہ سے لینا چاہیے، ہمیں ان انعاموں کو اللہ سے لینا چاہیے۔ اور پھر آخری جو دو انعام ہو گئے وہ کہاں ملیں گے ہمیں؟ وہ اللہ پاک القیامت والے دن ہمیں دیں گے۔ ایک ایسی جماعت ہوگی، اللہ پاک آواز دیں گے کہ جو پانچ وقت کی نماز ادا کرنے والے لوگ کھڑے ہو جائیں، ان صفوں میں ہمارا نام آ جائے۔ یہ خواہش ہر انسان کو ہونی چاہیے، یہ ہر انسان کو ہونی چاہیے۔ اس صفوں میں ہم کھڑے ہوں گے، اللہ پاک اعلان کریں گے کہ اس جماعت کو میں خوشخبری دیتا ہوں، یہ بغیر حساب کتاب جنت میں چلا جائے۔ اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم اس جماعت میں کھڑے ہو کے جنت میں بغیر حساب کتاب جائیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں پانچ وقت کی نماز ادا کرنی ہوگی۔ پانچ وقت نماز کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے، جیسے روٹی کے بغیر ہم گزارا نہیں کر سکتے۔ لوگوں، دوستو، بزرگوں، نماز کے بغیر اپنا گزارا نہ بناؤ، اپنا گزارا نہ بناؤ۔ کل کو قیامت والے دن بڑی تنگی ہوگی، بڑی پریشانی ہوگی۔ ابھی دنیا میں بڑی پریشانی ہوتی ہے، بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ ہم ایک پریشانی سے نکلتے نہیں، دوسری پریشانی میں چلے جاتے ہیں۔ کہتے یار ایک پریشانی ختم نہیں ہوئی، دوسری شروع ہو گئی، کیا ماجرا ہے؟ ہم تعویذ کروانے چلے جاتے ہیں، کسی سے دعا کروانے چلے جاتے ہیں۔ دعا اپنی جگہ کروانی چاہیے بزرگوں سے، لیکن جب تک ہم نماز نہیں پڑھیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے، یہ پریشانیاں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑے گی، یہ پریشانیاں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ آخری انعام کیا ملنے والا؟ آخری انعام ہمیں ملے گا، آخری انعام ہمیں ملے گا کہ پل صراط سے سیدھا جنت میں داخل کر دیا جائے گا، اور بجلی کی طرح داخل کر دیا جائے گا۔ کون پل صراط؟ وہ پل صراط جو بال سے بریک ہوگی تلوار سے تیز ہوگی، بال سے بریک ہوگی تلوار سے تیز ہوگی، بال سے بریک۔ سنیے گا، اگر کوئی گناہگار ہوگا اس پل سے گزرنا چاہے گا، گزرے گا، ٹکڑے ٹکڑے ہو کے جہنم میں گر جائے گا۔ اور جو نیکوکار ہوگا اللہ اس کو بجلی کی طرح گزار دے گا، اسے بجلی کی طرح گزار دے گا۔ میرے عزیز دوستو، بات کرنے کا مقصد ہم اپنا مقام سمجھیے۔ ہمارا مقام کیا ہے؟ ہم اس نبی کی امت ہے، ہم اس نبی کی امت ہے جس نے پچھلی امتوں کی بھی گواہی دینی ہے، جس نے پچھلی امتوں کی گواہی دینی ہے۔ اپنے آپ کو اتنا گرا نہ سمجھے، آپ بڑے قیمتی لوگ ہیں، آپ اس بڑی قیمتی امت ہیں۔ آپ کی امت میں، آپ جیسے میں نبیوں نے بھی فخر کیا کہ اللہ ہمیں
ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں داخل کر دے، ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت بنا دے۔ میرے عزیز دوستو، ہمیں شوق پڑ گیا، ہمیں کس چیز کا شوق پڑ گیا؟ ہم اس نبی کی سنت پہ نہیں۔ ہمیں اگر کوئی گلوکار، کوئی ڈرامہ گیر، کسی ایکٹر کی کوئی اداکاری پسند آ جائے، ہم اس کے پیچھے تو چل پڑتے ہیں، شوق سے چلتے ہیں، اپنا ٹرینڈ سمجھ کے چلتے ہیں۔ سنیے گا، یہ دنیا میں رہ جانا ہے، یہ سب کچھ دنیا میں رہ جانا ہے۔ جنید جمشید کہا کرتا تھا کہ جب میں گلوکار تھا میں مل مل کے بستروں پہ بھی سویا کرتا تھا، مجھے نیند نہیں آتی، جیسے ہی میں نے اللہ کے رستے کو چنا مجھے ٹوٹی چٹائی پہ بھی سکون کی نیند آئی۔ سنیے گا، آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو گرویدہ نہ کیجیے گا، ان کی زندگیوں میں سکون نہیں ہے۔ یہ اکثر اپنی موت خود اپنے ہاتھوں مرتے ہیں۔ اللہ کی قسم، دین میں جو رہتا ہے اس کو ٹوٹی چٹائی پہ بھی سکون سے نیند آتی ہے، اس کو بغیر پیسے سے بھی نیند آ جاتی ہے۔ اپنے آپ کی قدر سمجھیے، آپ کی دعا بھی اللہ قبول کرتا ہے۔ جو کہتا ہے میری دعا قبول نہیں ہوتی، سنیے گا، وہ اس کو مانگنا نہیں آتا۔ نبی کی امت ہو اور اس کی دعا قبول نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی کی امت ہو اور اس کی دعا قبول نہ ہوتی ہو؟ میرے عزیز دوستو، اپنا مقام سمجھیے گا۔ آج اگر یہ مساجد، یہ مدارس قائم ہے، اسی کی وجہ سے یہ دین باقی ہے۔ اگر یہ دنیا میں نہ رہے، قیامت ٹائم وقت قریب ہوگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی دین کا نام لینے والا ایک شخص بھی دنیا پہ رہا، قیامت نہیں آئے گی۔ قیامت اس وقت آنی ہے جب دنیا میں دین کا نام باقی نہیں رہنا۔ میرے عزیز دوستو، اپنی اس مقام کو سمجھے، دین سمجھانے والوں کی قدر کیجئے گا کہ شکر ہے ہمیں اپنا مقام تو سمجھا رہے ہیں، انہوں نے مقام آپ کو سمجھاتے رہنا ہے، آپ کو اپنا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام سمجھاتے رہنا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نبیوں کے سردار ہے، ہمیں تمام امتوں کا سردار کہا۔ آپ کبھی، میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ بات یاد رکھیے، اپنی نوجوان نسل کو دین ضرور سکھائیے گا، اپنی نوجوان نسل کو دین کے رستے پہ ضرور چلائیے گا۔ 16-17 سال کی عمر ہوگی، اگر آپ نے ان کو دین کا ایک تنکا بھی نہ سکھایا، آپ کا گربان ان کا ہاتھ ہوگا۔ یہ فرما بردار تب بنے گی جب میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر چلنے والے ہوں گے۔ ان کو پہلی دور کی مائیں کیا ہوتی تھی، وہ اپنے بچوں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قصے سنا کے پھر سویا کرتی تھی، اس سلایا کرتی تھی۔ آج ہم موبائل دے کے بچوں کو بڑا فخر کرتے ہیں، ہمارے بچے گھروں میں بیٹھے ہیں، بڑا سکون سے بیٹھے ہیں۔ لوگوں، سنیے گا، یہ آپ کی یہ غلط فہمی ہے، یہ بچہ آپ کا نہیں رہے گا۔ آپ موبائل میں تو مصروف کر دیا، موبائل میں جو ویڈیوز وغیرہ دیکھتا ہے یہ انہی کا بنتا جا رہا ہے، آپ کا نہیں ہوگا۔ اے شہر میں رہنے والوں، دوستوں، بزرگوں، اپنے بچوں کو کم از کم ٹائم دیا کرو، ایک گھنٹہ دیا کرو، بے شک ایک گھنٹہ۔ بڑا فاسٹ دور چل رہا ہے، بڑا پرفتن دور چل رہا ہے۔ کالج، یونیورسٹیوں میں جا کے دیکھو، قادیانیوں نے اپنے ڈیرے عام کیے، اپنے جال عام بچائے ہوئے، بچوں میں بچائے۔ ہم تو بڑے فخر سے کہتے ہیں ہمارا بچہ کالج یونیورسٹی میں گیا، کوئی بات نہیں، اچھی تعلیم حاصل کر کے آیا۔ اور کروانی چاہیے، یہ زندگی کی ضرورت ہے اور آخرت کی ضرورت دین ہے، ان کو دین بھی سکھائے۔ لیکن وہ اس کے پیچھے اپنا ضرور توجہ رکھا کرے کہ وہ میرا بچہ کسی ایسی احمدیہ گروپ کا کوئی شکار تو نہیں ہو گیا، کسی احمدیہ کوئی مرزا قادیانی گروپ کا شکار تو نہیں ہو گیا۔ جو بیچارے سادہ لوگ جنہوں نے دین کو سیکھا نہیں ہوتا، وہ بہت جلدی ان کا شکار بن جاتے ہیں۔ اپنے بچوں کو کم از کم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ضرور سکھائیے گا، اپنے بچوں کو پیارے آقا کی سنت ضرور سکھائیے گا۔ اپنے بچوں کو اپنا فرما بردار بنانا چاہتے ہیں، اپنی خواہش، ہر انسان کی، ہر والد کی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بچہ فرما بردار بن جائے، میرا فرما بردار ہو، اس کو کم از کم دین ضرور سکھائیں۔
دین پہ چلنے کا ان کو راستہ بتلائیں. ان کو کم از کم اگر ویڈیوز بھی دکھانی ہے, ان کو دینی کارٹون دکھایا کرے, کم از کم ان میں ان کو یہ تو پتا چلے کہ یار گھر سے نکلنے کی دعا کیا ہے, مسجد میں آنے کی دعا کیا ہے, سونے سے اٹھنے کی دعا کیا ہے, کھانا کھانے کی دعا کیا ہے, بیٹھنے کی دعا کیا ہے. اگر ہمارے دیکھیے گا, بیٹھنا آپ نے بھی ہے, سونا آپ نے بھی ہے, میں نے بھی سونا ہے, سب نے سونا ہے, کھانا ہم نے بھی ہے, بولنا ہم نے بھی ہے, اور ہم نے چلنا بھی ہے, سب کام ہم نے کرنے ہیں. یہ سارے کے سارے کام ایک ایک لمحہ, ایک ایک سنت صبح سے لے کے رات تک میرے اور آپ کے پیارے آقا کی سنت محفوظ ہے, صرف ہماری کمی, ہم اس کو پڑھتے نہیں ہیں. اگر ہم پڑھ کے اس کو اپنی زندگی میں رائج کر کے زندگی گزارنے والے بن جائے, یقین مانے کاروبار تو ہم نے کرنے ہے, چلنا پھرنا ہم نے ہے, چلنا پھرنا کھانا ہم نے. اگر یہی میرے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو جائے گا, ہمیں اس کا قدم بقدم اجر بھی ملتا جائے گا. اجر کے ساتھ اللہ ہمیں کیا دے گا انعام, ہمیں دے گا کل قیامت کا دن ہوگا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور ہم ایک ہوں گے, اس وقت سیدھا جنت میں بڑے پروٹوکول سے جا رہے ہوں گے, کم از کم کوشش کیا کریں اپنے بچوں کو رات کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بتا کے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ضرور سکھایا کریں. کوشش کیا کریں کہ یار ہم نے سوٹ پہنا ہے, اس کو کیسے میرے پیارے آقا نے پہنا تھا, میرے پیارے آقا پیدل کیسے چلا کرتے تھے. انڈیا میں ایک بزرگ تھے, انہوں نے اعلان کیا کہ کل کا دن بروز سوموار کو اثر کے وقت فلاں جگہ پہ, ان کے مریدوں نے کہا کہ ہمارے اللہ کے ہمارے جو بزرگ ہیں وہ فلاں گراؤنڈ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے عین مطابق آپ کو چل کے دکھائیں گے. یہ اعلان ہونا تھا کہ پورے انڈیا میں یہ بات پھیل گئی. اس ان کے پیدل چلنے کو دیکھنے کے لیے مسلمان بھی پہنچا, یہودی بھی پہنچا, عیسائی بھی پہنچے, اور وہ کچا کچ گراؤنڈ جو ہے بھر گیا. عصر کی نماز کے بعد انہوں نے بزرگوں نے صرف پیدل چل کے دکھایا میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق. ان کو پیدل چلتے دیکھتے کئی یہودی مسلمان ہو گئے تھے. سنیے گا, آپ فخر نہ کریں کہ ہم فلاں گلوکار کے مطابق چلیں گے تو ہمارا برانڈ بنے گا. نہیں نہیں, میرے پیارے آقا کی زندگی میں اپنے اندر جذب کر لیں, محبت آٹومیٹک لوگوں کے دلوں میں بھی آئے گی, آپ کے دلوں میں بھی آئے گی.